अस्सलाम वालेकुम। अगर आपने अपनी मास्टर्स डिग्री कंप्लीट की हुई है तो यकीनन एक सवाल आपके जहन में ज़रूर आया होगा, क्या मुझे पीएचडी भी कर लेनी चाहिए? और फिर शायद आप ये सोच कर रुक गए हो कि सुपरवाइज़र को कैसे कांटेक्ट करना है, यूनिवर्सिटी कैसे चूज़ करनी है या फिर स्कॉलरशिप्स के लिए कैसे अप्लाई करना है। तो चलें आए आज की वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कैसे आप 6 स्टेप्स पे अमल करते हुए अपने पीएचडी के ख्वाब को हकीकत का रूप दे सकेंगे। बाय द वे, अगर आप मुझे नहीं जानते तो मेरा नाम डॉक्टर आतिफ मशकूर है। मैं पिछले 20 सालों से यूरोप में मुकीम हूँ। मेरी तमाम हायर एजुकेशन और प्रोफेशनल लाइफ यूरोप में ही गुजरी है। और अगर आप भी यूरोप में हायर एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट या फिर इमिग्रेशन के सिलसिले में आना चाहते हैं तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। तो चलें आए आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। जी, तो अब हम स्टेप नंबर 1 की बात करते हैं, डिफाइन योर रिसर्च टॉपिक या रिसर्च फील्ड। देखें, अगर आपने ऑलरेडी मास्टर थीसिस किया हुआ है तो यकीनन आपने किसी रिसर्च टॉपिक पे काम किया होगा। मिसाल के तौर पर अगर आपने लाइफ साइंसेस में अपना मास्टर किया है तो आपने हो सकता है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में किया हो, जेनेटिक्स में किया हो, माइक्रोबायोलॉजी में किया हो, बायोटेक्नोलॉजी में किया हो, सेल बायोलॉजी में किया हो या फिर न्यूरोबायोलॉजी में किया हो। और अगर कंप्यूटर साइंस में अपना मास्टर थीसिस किया है तो हो सकता है वो मास्टर थीसिस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में हो, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में हो, फॉर्मल मेथड्स में हो, यूबिक्विटस कंप्यूटर में हो, वगैरह वगैरह। ड्यूरिंग मास्टर थीसिस वी आर लुकिंग एट द रिसर्च फील्ड थ्रू अ मैक्रो लेंस। अब आपने पीएचडी में उसी मैक्रो लेंस को मज़ीद फोकस करके माइक्रो लेंस पे चले जाना है और उस सिलसिले में आपने अपना जो फोकस है वो बहुत नैरो डाउन करना है। आपने एक रिसर्च नीश डिफ़ाइन करनी है जिस पे पहले से किसी ने काम ना किया हो, जो कि नॉवेल हो। और हो सकता है ड्यूरिंग आपने अपने मास्टर थीसिस वो रिसर्च नीश पहले से ही आइडेंटिफाई कर ली हो। अगर वो रिसर्च नीश आपने पहले से आइडेंटिफाई नहीं की तब भी कोई मसला नहीं, आप रिसर्च लिटरेचर रिव्यूज़ पढ़ सकते हैं, रिसर्च सर्वेस पढ़ सकते हैं। आप देख सकते हैं कि फ़ील्ड में आजकल क्या काम हो रहा है जो कि नॉवेल है और आप उस काम को मज़ीद कैसे फ़र्दर नॉवेल बना सकते हैं, कैसे एक्सटेंड कर सकते हैं। और अगर आप ये कर लें तो आपका जो स्टेप नंबर 1 है वो कंप्लीट है, यानी कि अब आपके पास एक ऐसी रिसर्च नीश आ गई है, एक ऐसा रिसर्च टॉपिक आ गया है, एक ऐसी पर्टिकुलर रिसर्च सब फील्ड आ गई है जिसमें आप अपना पीएचडी करना चाहते हैं। जी, तो अब हम स्टेप नंबर 2 की बात करते हैं। अगर आपने अपनी रिसर्च फील्ड और रिसर्च टॉपिक आइडेंटिफाई कर लिया है तो अब आपने राइट पीएचडी के प्रोग्राम को टारगेट करना है। देखें, यूरोप में बुनियादी तौर पे 3 तरह के पीएचडी प्रोग्राम्स हो सकते हैं। हम सबसे पहले फंडेड पोजीशंस की बात करते हैं जो कि यूरोप में बहुत कॉमन वे है पीएचडी करने के लिए, जिसमें मैंने ख़ुद भी पीएचडी की थी। वो ये है कि पीएचडी जो है वो आपकी जॉब की तरह होती है। इसमें आपके सुपरवाइज़र ने यकीनन कोई ना कोई प्रोजेक्ट विन किया हुआ होगा और अब वो ढूंढ रहा होगा कि इस प्रोजेक्ट पे कैसे पीएचडी स्टूडेंट्स जो हैं मैं हायर कर सकूँ। उन तमाम पीएचडी स्टूडेंट्स ने किसी रिसर्च टॉपिक पे काम करना है जो कि पहले से वेल डिफाइंड होते हैं या पहले से अलाइंड होते हैं रिसर्च प्रपोजल के अराउंड, जो कि उसके रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स को मीट कर रहे होते हैं। तो अगर आपको कोई ऐसी पोजीशन मिल जाती है तो वेल एंड गुड। ये सबसे कॉमन तरीका है, सबसे आसान तरीका है, क्योंकि आपका पीएचडी टॉपिक पहले से डिफाइंड है। फुली नहीं डिफाइंड होता लेकिन एक ओवर फ्रेमवर्क डिफाइन हुआ होता है, लेकिन आपको ये पता होता है कि आपने इसी टॉपिक पे काम करना है। और ये एक सबसे आसान और मौसर तरीका है और ज़्यादातर लोग पीएचडी करने यूरोप इसी तरीके से आते हैं। दूसरा तरीका वो ये है कि आप किसी डॉक्टरल स्कूल या किसी स्ट्रक्चर्ड पीएचडी प्रोग्राम में एडमिशन ले लें। ये भी काफ़ी कॉमन तरीका है यूरोप में पीएचडी करने का, लेकिन इसका ड्यूरेशन थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। जो पीएचडी का ड्यूरेशन है वो 3 to 4 इयर्स होता है, लेकिन इस केस में इट कुड बी 4 to 6 इयर्स। इसमें ये होता है कि अक्सर हमारे पास कुछ कोर्स वर्क्स भी होता है। पहले साल हो सकता है आपको कुछ कोर्स वर्क करना हो, कुछ फंडामेंटल कोर्सेज पढ़ने हों जो कि उस स्ट्रक्चर्ड पीएचडी प्रोग्राम का हिस्सा है या उस डॉक्टरल स्कूल या डॉक्टरल कॉलेज जैसे कहते हैं उसका हिस्सा है। तो हो सकता है आपको कोर्स वर्क करना पड़े, या फिर इसमें बहुत सारे ऑप्शंस ये भी होते हैं कि आप एमएस लीडिंग टू पीएचडी प्रोग्राम में भी एडमिशन ले सकते हैं। इसके लिए आपको पास बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए, आपके पास मास्टर्स की डिग्री होने ज़रूरी नहीं है। और आप पहले इसी प्रोग्राम में मास्टर्स कर सकते हैं पहले 2 साल, और फिर बाकी 3 या 4 साल आप फर्दर पीएचडी के रिसर्च टॉपिक पे रिसर्च कर सकते हैं। इसकी बहुत अच्छी एग्जांपल है ISTA, इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी इन ऑस्ट्रिया, जो कि इस तरह के जो इनटेक्स लेता है आफ्टर बैचलर्स, जिसमें आप मास्टर्स के बाद पीएचडी भी कर सकते हैं। और फिर जो थर्ड जो तरीक़ेकार है पीएचडी करने का वो ये है कि आप कोई इंडिविजुअल पीएचडी ढूंढ लें या आप कोई सेल्फ फंडेड पीएचडी कर लें।
اس سلسلے میں آپ کو اپنے سپروائزر کو ڈائریکٹ کانٹیکٹ کرنا پڑتا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کس فیلڈ میں کام کر رہا ہے اور آپ کیسے اس کے ساتھ ریسرچ کولیبریشن کر سکتے ہیں. اگر آپ کا سپروائزر آپ کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے اس فیلڈ میں تو ہو سکتا ہے اس کے پاس پہلے سے کوئی گرانٹ ہو یا آپ کو وہ اسکالرشپ ریکمینڈ کر دے گا یا ان ورسٹ کیسز آپ کو اپنے آپ کو سیلف فنڈ کرنا پڑے گا. جی تو اب ہم اسٹیپ نمبر 3 کی بات کر لیتے ہیں. اینڈ دا اسٹیپ نمبر 3 از ہاؤ ٹو لک فار سچ اپرچونیٹیز. جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جو سب سے کامن طریقہ ہے وہ لک فار دی فنڈیڈ اپرچونیٹیز ہے. تو اس کے لیے آپ نے اوپن کالس کی طرف ڈھونڈنا ہے, آپ نے اوپن ریسرچ پوزیشن کو سرچ کرنا ہے یا پھر آپ نے ریسرچ پروفیسر کو ڈائریکٹلی ریچ آؤٹ کرنا ہے. کچھ پورٹلز میں آپ کو بتا دیتا ہوں جن پہ بہت ساری جو ہیں جو پوزیشنز ہیں وہ آلریڈی لسٹڈ ہوتی ہیں. جیسے یورو ایکسیس ایک بہت کامن پورٹل ہے جس پہ یورپ میں موجود تمام پی ایچ ڈیز لسٹڈ ہوتی ہیں. اس کے علاوہ findaphd.com ہے, phdportal.com ہے. اگر آپ جرمنی سے پی ایچ ڈی کرنا چاہتے ہیں تو dad.de ہے, یا اگر آپ آسٹریا سے کرنا چاہتے ہیں تو grants.at ہے. اس کے علاوہ academicpositions.com ہے. یونیورسٹی ویب سائٹس ہیں, اسپیشلی اٹلی میں بہت ساری جو یونیورسٹیاں ہیں وہاں پہ لسٹ ڈاؤن ہوتی ہیں کہ کیسے آپ پی ایچ ڈی کی پوزیشنز کو اس پرٹیکولر یونیورسٹی میں تلاش کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ لنکڈ ان کی آپشن ہے. لنکڈ ان پہ اگر آپ موجود ہیں, اگر آپ کا اکاؤنٹ نہیں ہے تو آپ کو لازمی لنکڈ ان پہ اکاؤنٹ اپنا بنانا چاہیے کیونکہ لنکڈ ان پہ بھی بہت ساری پوزیشنز اناؤنس ہوتی ہیں. اس کے علاوہ ای میل لسٹنگز ہوتی ہیں جو کہ اسپیسیفک فیلڈ سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں. جیسے میں نے سافٹ ویئر انجینئرنگ میں کیا ہے تو ہماری ایک انجینئرنگ کی جو سافٹ ویئر انجینئرنگ کی جو ایک لسٹنگ ہے ایس سی ورلڈ کے نام سے ہے جس پہ کافی ساری پی ایچ ڈی پوزیشنز اناؤنس ہوتی ہیں. پھر آپ ایکس یا ٹویٹر پہ جا سکتے ہیں کیونکہ بہت سارے پروفیسرز وہاں پہ بھی پی ایچ ڈی پوزیشنز اناؤنس کرتے ہیں. اس کے علاوہ ریسرچ گیٹ بھی ایک آپشن ہے, یا پھر آپ ٹائمز ہائر ایجوکیشن کیا اسٹوڈنٹس اور گرانٹس اینڈ اسکالرشپ کا جو پورٹل ہے وہاں پہ آپ جا سکتے ہیں. تو خیر یہ تو تھی وہ تمام اپرچونیٹیز جہاں سے آپ فنڈڈ پی ایچ ڈی گیٹ کر سکتے ہیں. لیکن جسٹ ان کیس اگر آپ کو اپنی خود فنڈنگ سیکیور کرنی ہے تو اس کے بھی بہت سارے آپشنز ہیں. جیسے آپ ماری کیوری ایکشنز کے اسکالرشپس کو ڈھونڈ سکتے ہیں, یا پھر اراسموس مونڈس پروگرام کے لیے اسکالرشپس اویلیبل ہیں, یا جرمنی میں اگین ڈاٹ کی ہم بات کر لیتے ہیں, یا اگر آپ چائنا سے پی ایچ ڈی کرنا چاہتے ہیں تو CSC چائنیز اسکالرشپ کونسل کی جو ویب سائٹ ہے وہاں سے آپ کو بہت سارے اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں. یا OAD جو ہے آسٹریا کی ایجنسی فار ایجوکیشن اینڈ انٹرنیشنلائزیشن ہے, وہاں سے آپ کو پی ایچ ڈی کی اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں. یا آپ تھرڈ پارٹی فنڈنگ کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں جو کہ یوزلی آپ کا سپروائزر آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے. جیسے میں نے فرانس سے پی ایچ ڈی کی تھی تو وہاں پہ سیف کے نام سے ایک پی ایچ ڈی پوزیشن ہوتی تھی وچ واز دا انڈسٹریل ایگریمنٹ فار ٹریننگ تھرو ریسرچ تھی, جس میں کمپنیاں آپ کی پی ایچ ڈی کو اسپانسر کرتی ہیں. سملر کیس جو ہے آسٹریا میں بھی ایگزسٹ کرتا ہے جس میں FFG جو ہماری ریسرچ پروموشن ایجنسی ہے آسٹریا کی وہ اسپانسرڈ کرتی ہے انڈسٹریل پی ایچ ڈی کے ٹورڈز. تو یہ بہت ساری اپرچونیٹیز ہیں جس میں آپ نے اگر سیلف فنڈڈ ہیں تو اس میں بھی آپ اپرچونیٹی ڈھونڈ سکتے ہیں, یا آپ کو کوئی پیڈ اور فنڈڈ پوزیشن بھی مل سکتی ہے. اگین یہ تمام جو ہے میں جو لنکس ہیں میں آپ کو ڈسکرپشن میں لگا دوں گا, وہاں پہ آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. جی تو اب ہم اسٹیپ نمبر 4 کی بات کرتے ہیں کہ آپ نے کیسے اپنے ڈاکومنٹس پریپیئر کرنے ہیں اگر آپ نے فنڈڈ پوزیشن کے لیے اپلائی کرنا ہے. مثال کے طور پر اگر آپ کو فنڈڈ پوزیشن مل گئی ہے تو آپ نے اس کے لیے اپلائی کیسے کرنا ہے, یا اگر آپ کو کسی سپروائزر کو بھی کانٹیکٹ کرنا ہے تو اس کے لیے آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے. یہ جو سب سے پہلے اس میں جو چیز آپ کو چاہیے ہوگی وہ یہ چاہیے ہوگی کہ آپ نے موٹیویشن لیٹر کیسے لکھنا ہے, جس کو اکثر اسٹیٹمنٹ آف پرپس بھی کہا جاتا ہے. دیکھیں آپ کو یہ باور کرانا ہے اس سپروائزر کو کہ آپ ایک سیریس کینڈیڈیٹ ہیں, آپ کو اس فیلڈ کا پتہ ہے اینڈ یو آر ریئلی پیشنیٹ اباؤٹ اٹ. تو کوشش کریں ایک کسٹم میڈ جو ٹیلرڈ ہو اس پرٹیکولر پوزیشن کے لیے, اس کے لیے ایک اسٹیٹمنٹ آف پرپس لکھیں, ایک موٹیویشن لیٹر لکھیں جس میں آپ یہ سپروائزر کو کنونس کر سکیں کہ یو آر ریئلی انٹرسٹیڈ ٹو ڈو پی ایچ ڈی ود ہم. اگین اگر آپ کو اس طرح کے سیمپلس چاہیے تو پلیز ڈراپ اے میسج اوور ہیئر اینڈ آئی کین پرووائڈ یو ود سم سیمپلس. ایک اور جو چیز جس میں آپ کو بہت ہیلپ کر سکتی ہے, تمام کیسز میں تو نہیں چاہیے لیکن کچھ کیسز میں چاہیے بھی ہوگی اسپیشلی انڈیویجول پی ایچ ڈیز یا انسولیٹڈ اپلیکیشنس کے لیے, وہ یہ ہے کہ آپ نے ریسرچ پروپوزل کیسے لکھنا ہے. دیکھیں ریسرچ پروپوزل میں 4 امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں. سب سے پہلے آپ بتاتے ہیں what are the research gaps, why, you answer why you want to do this kind of research. جب آپ وائی بتا دیتے ہیں دین یو ٹیل
what exactly you wanna do, यानी कि रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स। जब वाई और वट आंसर हो गया तो फिर द नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हाउ, यानी कि आपकी रिसर्च मेथडोलॉजी क्या है। और इसके बाद आप एक रिसर्च प्लान भी बता सकते हैं जिसमें टाइम लाइन और माइलस्टोन्स बता सकते हैं, या पब्लिकेशन प्लान बता सकते हैं कि मैं किस वक्त कौन कौन से काम करूंगा और उसके क्या क्या आउटपुट होंगी, जिसमें अगर आप वेन्यूज़ भी देना चाहें तो ये इवन दैट वुड बी अ प्लस। इसके अलावा आपकी सीवी बहुत इंपॉर्टेंट है, और कोशिश करें एक एकेडमिक सीवी बनाएं, उसमें अपना रिसर्च एक्सपीरियंस लिखें। अगर कोई पब्लिकेशन है तो दें, अगर पब्लिकेशन नहीं है तो इट्स ओके, क्योंकि मास्टर लेवल पे पीएचडी के लिए नॉर्मली पब्लिकेशन एक्सपेक्टेड नहीं होती, क्योंकि असल जो पब्लिकेशन जर्नी स्टार्ट होता है वो आपका पीएचडी के ड्यूरिंग ही स्टार्ट होता है। अब हम बात करते हैं एक बहुत क्रिटिकल पॉइंट की, विच आर रिकमेंडेशन लेटर्स। मैं एक ज़ाती आपको स्टोरी बताता हूँ कि जब मैंने अपना मास्टर्स कंप्लीट किया था और मुझे पीएचडी एक ऑफ़र हो गई थी बेल्जियम में। आई वॉज़ वेरी एक्साइटेड अबाउट इट, एवरीथिंग वॉज क्लियर, सब कुछ चीज़ें हो चुकी थी। और मेरे जो पीएचडी सुपरवाइज़र ने मुझे कहा कि आप एक रिकमेंडेशन लेटर मुझे बना के भेज दें जो आपको वाउच कर सके आपके स्किल्स के लिए। और मैंने एक ऐसे बंदे को चूज़ किया और उससे मैंने रिक्वेस्ट की कि आप मेरा रिकमेंडेशन लेटर भेज सकते हैं, जिसने मेरी बेस्ट रिकमेंडेशन नहीं दी। एंड गैस व्हाट, वो तो मेरी रिजेक्ट हुई पीएचडी, क्योंकि उसने मुझे एक अच्छा रिकमेंडेशन लेटर नहीं दिया था। मुझे नेक्स्ट पीएचडी तलाश करने में 1 से 2 साल लग गए। तो यहाँ जो लेसन लर्न मैंने किया कि हमेशा ऐसे बंदे को चूज़ करें जिस पे आप ट्रस्ट कर सकें, एंड द पर्सन कैन वाउच फॉर यू एंड फॉर योर रिसर्च स्किल्स। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा फिर आप अपनी ट्रांसक्रिप्ट्स और डिग्री हैं वो आप अपने एप्लीकेशंस के साथ लगाएं। इसके अलावा प्रूफ ऑफ लैंग्वेज जो है, अगर यानी कि आप इंग्लिश में करना चाह रहे हैं तो हो सकता है टॉफल या आइल्ट का आपको स्कोर चाहिए हो, लेकिन पीएचडी में ये ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। हो सकता है ऐसा चाहिए हो, और ये भी हो सकता है कि आपको ना चाहिए हो। जैसे ऑस्ट्रिया में जितने भी मेरे पीएचडी स्टूडेंट्स आते हैं, यूजुअली हम उनसे इंग्लिश स्पीकिंग स्किल्स का कोई डिमॉन्स्ट्रेटेड प्रूफ नहीं डिमांड करते। लेकिन फिर ये ऑन द अदर हैंड हो सकता है कि आपको लोकल लैंग्वेज में कुछ ना कुछ अपने पार्ट ऑफ द थीसिस लिखना पड़े। जैसे चूँकि मैंने अपनी पीएचडी फ्रांस से की थी, तो मुझे तकरीबन 40 to 50 पेजेस अपने थीसिस के फ्रेंच लैंग्वेज में लिखने पड़े थे। इट वाज डिफ़िकल्ट बट आई हैड टू डू इट। और फिर अगर आपके पास कोई रिसर्च एक्सपीरियंस है तो मैंने जैसे आपको पहले बताया वो शो करें, ये आपका एक प्लस पॉइंट है। लेकिन अगर रिसर्च एक्सपीरियंस नहीं भी है तो प्लीज़ इट शुड नॉट स्टॉप यू फ्रॉम अप्लाइंग फॉर पीएचडी पोजीशंस। अब हम बात करते हैं कि अगर आपने किसी इंडिविजुअल प्रोफेसर को कांटेक्ट करना है, लेट से आपको कोई ओपन पोजीशन नहीं मिल रही जो कि आपके फील्ड में है, तो आप कैसे एक रिसर्च प्रोफेसर को कांटेक्ट कर सकते हैं जिसके साथ आपके रिसर्च गोल्स अलाइन करते हैं। तो सबसे पहले आप उसे एक ब्रीफ ईमेल लिखें और उसे बताएं कि कैसे उसके और आपके गोल मैच करते हैं, कैसे आप उसकी रिसर्च से रियली फैसिनेटेड हैं, कैसे आप उसको हेल्प कर सकते हैं उसके रिसर्च गोल्स को कंटिन्यू करने में, अचीव करने में। और इसके अलावा इट्स ऑल अबाउट हाउ ही कैन ट्रस्ट दैट यू कैन हेल्प हिम अचीव हिज गोल, क्योंकि जो उसके गोल हैं वही आपके गोल भी इवेंचुअली आपके पीएचडी में बन जाएंगे, एंड इट विल बी लाइक विन विन सिचुएशन फॉर बोथ। तो आपने सुपरवाइजर्स के साथ ये डिस्कस करना है, आपने उनको ये डिमॉन्स्ट्रेट करना है, आपने ये कन्विंस करना है कि आपके और उनके रिसर्च गोल्स अलाइन हैं, और आप उस सिलसिले में उसकी रिसर्च को फर्दर कर सकते हैं। अगर आप ईमेल लिख दें तो थोड़ा सा अब नाउ यू हैव टू बी पेशेंट, बिकॉज ज़रूरी नहीं कि आपको रिस्पांस भी आए। आप 2 या 3 हफ्ते इंतज़ार करें, अगर रिस्पांस आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। एक जेंटल या पोलाइट इंक्वायरी 2 या 3 हफ्ते बाद आप भेज दें, लेकिन अगर जवाब नहीं आ रहा तो इसका मतलब है वो आपके साथ काम करने में इंटरेस्टेड नहीं है, और प्लीज़ डोंट बॉदर हिम अगेन। जी, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप की, स्टेप नंबर 5, कि अब आपने हो सकता है आपको एक राइट पोजीशन भी मिल गई हो, या आपको एक सुपरवाइज़र मिल गया हो जो आपके साथ पीएचडी करने में इंटरेस्टेड है। अब आपने अप्लाई कैसे करना है? जैसे मैंने आपको पहले बताया, डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको सारे बता दिए हैं, जिसमें आपका सीवी है, जिसमें आपका रिसर्च प्लान है, जिसमें मोटिवेशन लेटर है, स्टेटमेंट ऑफ पर्पस है। तो वो तमाम आप एक राइट फॉर्म में उसे असेंबल करें, और एप्लीकेशन अगर आपकी यूनिवर्सिटी या सुपरवाइज़र जो है आपके साथ थ्रू पीडीएफ मांग रहा है तो उसको थ्रू पीडीएफ भेज दें, थ्रू ईमेल भेज दें, या फिर अगर वो बाय पोस्ट चाहिए तो आप उसे बाय पोस्ट कर दें।
اس کے علاوہ آپ نے جو تمام ڈاکومنٹس ہیں وہ بیفور دا ڈیڈ لائن جمع کرانا ہے، تو ڈیڈ لائنس کا لازمی خیال رکھیں۔ اور اگر آپ شارٹ لسٹ ہو گئے ہیں، جو کہ یقیناً انشاءاللہ آپ ہو جائیں گے شارٹ لسٹ، تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو 3 یا 4 قسم کی چیزوں سے ٹیسٹ کریں۔ سب سے پہلی جو چیز ہے اس میں دے وڈ لائک ٹو نو ہاؤ یور رائٹنگ اسکلس۔ جیسے پی ایچ ڈی جو ہے وہ موسٹلی اباؤٹ رائٹنگ ہے، جس میں آپ نے اپنے ریسرچ ریزلٹس کو پبلش کرنا ہے، آپ نے اپنا تھیسس پبلش کرنا ہے۔ تو جو تھیسس سپروائزرز ہیں ان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے دیٹ یو ہیو کمانڈ آن رائٹنگ۔ آپ انگلش رائٹنگ کر سکیں، یا جو بھی لینگویج ہے آپ کے پی ایچ ڈی تھیسس کی، اس میں آپ کو کمانڈ ہو۔ تو ہو سکتا ہے وہ آپ سے کوئی ایک سیمپل مانگ لیں یا کوئی اسائنمنٹ دے دیں ٹو چیک یور رائٹنگ اسکلس۔ اس کے علاوہ پی ایچ ڈی میں ایک اور جو چیز بہت امپورٹنٹ ہے، وہ آپ کا سپروائزر چیک کرے گا، ڈو یو ہیو دس پرابلم سالونگ اینڈ کوگنیٹیو اسکلس ٹو ڈو دس کائنڈ آف ریسرچ۔ تو اس کے لیے ہو سکتا ہے وہ آپ کو اسائنمنٹ دے دے، کوئی آپ کو ٹاسک اسائن کر دے جس میں آپ کی وہ پرابلم سالونگ اسکلس کو جج کر سکے۔ اس کے بعد جو امپورٹنٹ اسٹیپ ہے وہ انٹرویوز ہوں گے، جو کہ یقیناً آپ کا انٹرویو ہوگا، وہ آن سائٹ بھی ہو سکتا ہے، وہ آن لائن بھی ہو سکتا ہے، اٹ ڈیپینڈس آن دا سرکمسٹانسز۔ تو اس کے لیے آپ پریپیئر کریں، اس کے ریسرچ کو دیکھیں، سپروائزر نے پہلے کیا کیا کام کیا ہوا ہے، اور کیسے آپ اس تمام جو ریسرچ کویسچنز آپ سے وہ پوچھ سکتا ہے اس کو پہلے سے پرسیو کریں، اینٹیسپیٹ کریں، اینڈ بیکم available to answer any kind of question that could pop up during the interview session۔ اس کے علاوہ ہو سکتا ہے آپ کو ایک پریزنٹیشن تیار کرنی پڑے اپنے بارے میں، ہو آر یو، آپ نے پہلے کیسے کام کیا ہوا ہے، یا آپ کا ریسرچ پروپوزل کیا ہے، یا آپ کیسے ریسرچ کو فردر کر سکتے ہیں کنسیڈرنگ وٹ یور سپروائزر از ڈوئنگ۔ تو اب میں امید کرتا ہوں کہ آپ کے پاس ایڈمیشن لیٹر آ چکا ہے، اب آپ کو سپروائزر نے ایکسیپٹ کر لیا ہے فار دس پی ایچ ڈی پوزیشن، کنگریچولیشنس۔ اور اب آپ نے پریپریشن کرنی ہے اپنی ریلوکیشن کے لیے اور ویزا کے لیے۔ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ کا پی ایچ ڈی میں ایڈمیشن ہو گیا تو جیسے ہم نے پہلے بات کی تھی کہ پی ایچ ڈی میں آپ کی جاب ہے، موسٹ پرابلی اٹس اے پیڈ جاب، تو اب آپ نے اپنے جو مائنڈ سیٹ ہے وہ اسٹوڈنٹ شپ سے ہٹا کر اپنے پروفیشنل مائنڈ سیٹ کو فوکس کرنا ہے۔ اس کا مطلب ہے یونیورسٹی آپ کو ہیلپ آؤٹ کرے گی، آپ کو اکوموڈیشن ڈھونڈنے میں، جس انسٹیٹیوٹ میں آپ جا رہے ہیں وہاں کی سیکٹری آپ کو کانٹیکٹ کرے گی، وہ آپ سے پوچھے گی آپ کو کیا کیا ڈاکومنٹس چاہیے ویزے کے لیے، اور آپ کو جو بھی آپ کی لوکل ایمبیسی کی ریکوائرمنٹ ہے جس ملک میں آپ جا رہے ہیں وہاں سے جا کے آپ ویزے کی ریکوائرمنٹ دیکھیں، اور یونیورسٹی کو بتا دیں جو آپ کو سپورٹ چاہیے ان کی طرف سے، وہ فلی آپ کو اکوموڈیٹ کریں گے، کیونکہ اب آپ کا سلیکشن ہو گیا ہے ایز اے پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹ، جو کہ آپ کے پاس ایک جاب آفر ہے آپ کی۔ اس کے علاوہ آپ کو جو ریسرچ ویزا اپلائی کرنا ہے وہ اسٹوڈنٹ والا نہیں اپلائی کرنا، جو ریزیڈنس پرمٹ ہے وہ اسٹوڈنٹ کا نہیں اپلائی کرنا بلکہ ریسرچ کا اپلائی کرنا ہے۔ تو آپ نے اس کی تمام ریکوائرمنٹس دیکھنی ہے کہ وہ کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں، اور اس کے حساب سے آپ نے اپنا ویزا اور ریزیڈنس پرمٹ اپلائی کرنا ہے۔ اور اس کا سب سے بڑا یہ فائدہ ہوتا ہے، مثال کے طور پہ اگر آپ آسٹریا میں آ رہے ہیں تو اگر آپ نے 2 سال آپ کے پاس ریسرچ ویزا ہے تو تیسرے سال آپ ڈائریکٹ ریڈ کارڈ اپلائی کر سکتے ہیں، جو کہ امیگریشن ٹریک ہے آسٹرین امیگریشن کے لیے۔ تو یہ بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے اگر آپ کو پی ایچ ڈی یہاں سے آفر ہو رہی ہے تو۔ اس کے علاوہ اب آپ ویزے کے لیے اپلائی کریں، اپنی انشورنس کو دیکھیں کہ انشورنس کی ریکوائرمنٹ کیا کیا ہے، ہاؤسنگ کانٹریکٹ چاہیے تو وہ یونیورسٹی کے ساتھ کانٹیکٹ کریں، یونیورسٹی آپ کو وہ پرووائڈ کر دے گی، یا آپ کو ہیلپ آؤٹ کرے گی، آپ کو بتائے گی کہ کیسے ہاؤسنگ کانٹریکٹ آپ کو مل سکتا ہے، اور آپ کے جو ٹریول ڈاکومنٹ ہے، پاسپورٹ وغیرہ اور ڈگریز اٹیسٹیشن وغیرہ، وہ تمام چیزیں پھر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اگین آپ کو اس سلسلے میں جس قسم کی یونیورسٹی سے ہیلپ چاہیے ہوگی دے ول سپورٹ یو۔ جی، تو یہ 6 سٹیپ تھے جن پہ عمل کرتے ہوئے آپ اپنے پی ایچ ڈی کے خواب کو پورا کر سکتے ہیں۔ تو اب میری طرف سے ایک فائنل ایڈوائس آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ کو اپنا پروسیس بہت ارلی سٹارٹ کرنا چاہیے۔ اگر آپ نیکسٹ ایئر کے لیے یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ کو پی ایچ ڈی کے لیے جانا چاہیے تو آپ کو اپنا پروسیس اور تمام جو سرچ ہے وہ آج ہی سٹارٹ کر دینی چاہیے، کیونکہ یہ جو پروسیسنگ ہے آپ کو سپروائزر کانٹیکٹ کرنا ہے، جو ڈھونڈنے کا پروسیس ہے، پھر ایون اگر آپ کا ایڈمیشن ہو بھی جائے آپ کو ویزے سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں اس میں کافی ٹائم لگ سکتا ہے۔ تو اسٹارٹ ایز ارلی ایز پاسبل۔ اس کے علاوہ آپ پرو ایکٹیو بنیں، اس کا مطلب ہے خود ڈھونڈیں، ڈونٹ ویٹ فار اپرچونیٹیز ٹو فال ان یور لیپ، گو اینڈ فائنڈ دی اپرچونیٹیز یور سیلف۔
ویب سائٹس پہ جائیں، پروفیسرز کو کانٹیکٹ کریں، ان کو ای میل کریں، پورٹلز پہ جائیں، لیکن جو بھی کام کریں پرو ایکٹیو کریں، ری ایکٹیو اپروچ نہیں ہونی چاہیے. اٹ از یور ریکوائرمنٹ اینڈ یو ہیو ٹو ٹیک دی ایکشن. ٹیلر کریں ہر ڈاکومنٹ کو. اگر آپ ایڈمیشن کے لیے لیٹر آف موٹیویشن بھیج رہے ہیں، اسٹیٹمنٹ آف پرپز بھیج رہے ہیں، سی وی بھیج رہے ہیں، ای میل انکوائری بھیج رہے ہیں، جنرک نہیں ہونی چاہیے بلکہ اسپیسیفک ہونی چاہیے. اٹ شوڈ بی ٹیلرڈ اینڈ کسٹمائزڈ فار دا پرٹیکولر جاب، فار دی پرٹیکولر پرسن. کیونکہ یہ بہت ایزیلی پتہ چل سکتا ہے، کیونکہ ہماری ایج میں آ کے ہمارا اتنا ایکسپیرینس ہو چکا ہوتا ہے کہ ہم بتا سکتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ نے ایک جنرل ای میل یا اسٹیٹمنٹ آف پرپز لکھی ہے یا ٹیلرڈ فار دس جاب ہے. آئی نو اٹس ناٹ ایزی، بٹ اگر آپ کو پی ایچ ڈی پوزیشن چاہیے تو یہ آپ کو کرنا ہی پڑے گا. اس کے علاوہ آپ کو اگر پی ایچ ڈی ڈھونڈنی ہے تو جو سب سے اچھی اپرچونٹی آپ کے پاس ہو سکتی ہے وہ آپ کا نیٹ ورک ہو سکتا ہے. سو بلڈ اے نیٹ ورک. اپنے نیٹ ورک کو لیوریج کریں. اپنے سپروائزرس جس کے ساتھ آپ نے ماسٹر تھیسس کیا ہے اس سے پوچھیں کیا وہ کسی کو جانتا ہے. میں اپنے جتنے بھی پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹس ہائر کرتا ہوں، یوزلی آئی ریچ آؤٹ ٹو مائی کولیگس اینڈ آئی آسک دیم، hey, do you know a guy, this is open position, can you recommend me some guy. اور وہ تمام اسٹوڈنٹس جن کے ساتھ انہوں نے ماسٹر تھیسس کیا ہوتا ہے وہ یوزلی مجھے ریکمینڈ کرتے ہیں. اس میں سے میں 1 یا 2-3 اسٹوڈنٹس کو شارٹ لسٹ کرتا ہوں اور ان کو انٹرویو کے لیے بلا لیتا ہوں. مجھے اس میں یہ فائدہ ہے کہ مجھے چونکہ ان کی ریکمنڈیشن آ رہی ہے، اس لیے مجھے اسکریچ سے کام نہیں کرنا پڑے گا سارا. اور میں یوزلی جو مجھے ریکمینڈ کرتا ہے پھر اس کی ریکمنڈیشن کو ہم آنر کرتے ہیں اینڈ اٹ ریئلی ورکس. تو اپنے نیٹ ورک کو لیوریج کریں. لک اراؤنڈ، اپنے یونیورسٹی پروفیسر سے پوچھیں یا آپ کے ایلومنائی نیٹ ورک ہے یا کوئی دوست ہے تو ان تمام لوگوں سے مدد حاصل کریں. یو ڈو ناٹ نیڈ ٹو فیل شائی، جسٹ ریچ آؤٹ فار ہیلپ ان کیس اف یو نیڈ اٹ. پھر تمام ڈاکومنٹس جو بھیج رہے ہیں اس کو ریگولرسلی پروف ریڈ کریں. جو سب سے آف کرتی ہے نا کسی بھی چیز کو پڑھتے ہوئے، ڈاکومنٹ کو پڑھتے ہوئے، وہ گرامیٹیکل مسٹیکس یا ٹائپوز ہیں. سو میک شیور کہ آپ کے ڈاکومنٹس میں ٹائپوز نہ ہوں، گرامیٹیکل مسٹیکس نہ ہوں. آپ پراپرلی پروف ریڈ کریں بھیجنے سے پہلے تمام ڈاکومنٹس کو. اس کے علاوہ جو لاسٹ اور فائنل ایڈوائس ہے میری طرف سے، آپ نے ڈسکریج نہیں ہونا. آپ نے ایک جگہ اپلائی کیا، آپ کا نہیں ہوا، آپ نے دوسری جگہ اپلائی کیا، تیسری جگہ اپلائی کیا، چوتھی جگہ اپلائی کیا. جب تک آپ کو پی ایچ ڈی میں ایڈمیشن نہیں مل جاتا آپ نے ہمت نہیں ہارنی اور گھبرانا نہیں ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم.